اپنی زبانوں کو معطر کریں اور ایک بار بآوازِ بلند سلامات جو مومنین باہر کچن میں یا دوسری طرف موجود ہیں ان سے گزارش ہے کہ اندر تشریف لے آئیں, اپنی زبانوں کو معطر کریں اور ایک بار بآوازِ بلند سلامات پڑھیں. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, حسینیت حسینیت, یزیدیت یزیدیت, بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات. اللهم صل على محمد و آل محمد. تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے, سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے. میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتداء کلام, وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے. میری خطا کو ہے محشر میں جستجو اس کی, میری خطا کو ہے محشر میں جستجو اس کی, جو لغزشوں کو ہمیشہ امان دیتا ہے. میری خطا کو ہے محشر میں جستجو اس کی, جو لغزشوں کو ہمیشہ امان دیتا ہے. اور ازل سے دل اسی سخی مہرباں کا اسیر, جو حوصلوں کو ابد تک اڑان دیتا ہے. اور سکوت شب میں ابھرتے درود کا جھونکا, سماعتوں کو تیری داستان دیتا ہے. اور میں بے بساط بشر تجھ پہ کیا نثار کروں, میں بے بساط بشر تجھ پہ کیا نثار کروں, تیری ادا پہ تو جبریل جان دیتا ہے. اور ہم سے وہ ملے ذکر علی کرنا ہو جس کو, ہم سے وہ ملے ذکر علی کرنا ہو جس کو, ہم اور کوئی بات نہیں سننے کے عادی. ہم سے وہ ملے ذکر علی کرنا ہو جس کو, ہم اور کوئی بات نہیں سننے کے عادی. اور سچ شکر کہ ہم اس کی شریعت پہ ہیں قائم, حسد شکر کہ ہم اس کی شریعت پہ ہیں قائم. اللہ کو جس نے ناد علی پڑھ کے صدا دی. اپنی زبانوں کو معطر کریں اور ایک بار بآوازِ بلند صلوات پڑھیں. اللهم صل علی محمد و آل محمد. سب سے پہلے تو میں امام بارگاہ بیت الحزن کی طرف سے اور اپنی ماتمی سنگت امام بارگاہ بیت الحزن کی طرف سے, تمام مومنین جو انگلینڈ سے اور ساجد پارٹی میں نوخا پارٹی آپ لوگ آئے ہیں, اور تمام مومنین جو ناروے سے تشریف لائے ہیں, آپ سب کے ہم لوگ تہے دل سے مشکور ہیں کہ آپ نے مولا کے یہ کام ہمارے ساتھ کرنے کے لیے وقت نکالا. اور شکریہ لفظ بہت چھوٹا ہے, بے شک کہ ہماری ملاقات نہیں ہے اس طرح روٹین میں, لیکن کیونکہ ہم نے جو جاب میں الگ سے وعدہ کیا تھا تو ہم چہروں سے لگتا سب کے شناسا ہے. پاک مولا کی ذات پر ایک بار بآواز بلند صلوات پڑھیں. اللهم صل علی محمد و آل محمد. قدم قدم پہ حد اعتبار لگتا ہے, قدم قدم پہ حد اعتبار لگتا ہے کہ اس کے ہاتھ میں کل کا اختیار لگتا ہے. قدم قدم پہ قدم قدم پہ حد اختیار لگتا ہے, اعتبار لگتا ہے کہ اس کے ہاتھ میں کل کا اختیار لگتا ہے. نصیریوں کی نگاہوں کا اس میں کچھ قصور نہیں, وہ تھا ہی ایسا کہ پروردگار. امکنات کی ذات پر بلند تر صلوات پڑھیں. اللهم صل علی محمد و آل محمد. سب سے پہلے میں دعوت سخن دوں گا سہیل عباس سے کہ بارگاہ محمد و آل محمد میں گلہائے عقیدت پیش کریں, اپنی زبانوں کو معطر کریں اور ایک بار بآواز بلند صلوات پڑھیں. اللهم صل علی محمد و آل محمد. بڑے دیگر سر اللہ صلی اللہ
اس طرح کے مرکز احساسات ہو، قرار کے جلال کا عکاس ہاتھ ہو، صدیوں سے جس کی تیغ کو ہے پیاس ہاتھ ہو، لینا ہے انتقام تو عباس ہاتھ ہو، اور کعبہ صدائیں دیتا ہے سرکار آئیے، زمزم صدائیں دیتا ہے سرکار آئیے، سیدہ کے دشمنوں کو مٹانے کے واسطے، در جن لئینوں نے جلایا ان کو جلانے کے واسطے، سرکار آئیے میری سرکار آئیے، خوشنودی امام زمانہ بلند تر سلام۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد۔ بڑی مختصر جی ڈیوٹی کے مہمان آئے، انہوں نے سننا چاہیے۔ خدا کہتا ہے بارہ سے یہ کعبہ آپ کا گھر ہے، خدا کہتا ہے بارہ سے یہ کعبہ آپ کا گھر ہے، علی سے لے کے مہدی تک یہ سب کے ماں کا گھر ہے، علی سے لے کے مہدی تک یہ سب کے ماں کا گھر ہے، یہ کہہ کے مہدی کعبے سے نکالیں گے لئینوں کو، یہ کہہ کے مہدی کعبے سے نکالیں گے لئینوں کو، نکل جاؤ نکل جاؤ میرے باپ کا گھر ہے، چلتے جائیں گے قلم کاغذ بھی بھرتا جائے گا، چلتے جائیں گے قلم کاغذ بھی بھرتا جائے گا، ایک حرف کربلا پھر بھی نہ لکھا جائے گا، ایک حرف کربلا پھر بھی نہ لکھا جائے گا، اور باب جنت پہ نمازیں دست کے دے گی مگر، باب جنت پہ نمازیں دست کے دے گی مگر، کربلا سے پوچھ کے دروازہ کھولا جائے گا۔ اور کیسے ممکن ہے کوئی سمجھے کرم عباس کا، کیسے ممکن ہے کوئی سمجھے کرم عباس کا، ارے زندگی تک بانٹتا ہے جب کے علم عباس کا، زندگی تک بانٹتا ہے جب کے علم عباس کا، اور آج تک آب جبی سے ہے پسینہ بہ رہا، آج تک آب جبی سے ہے پسینہ بہ رہا، آیا تھا ایک بار سر پہ اس کے قدم عباس کا۔ سرکار قائم آل محمد کی ذات پہ بلند تر سلام۔ پڑھنا کچھ ہو رہے ہیں مگر صحیح ہے تو اس پہ میں دو چیزیں دوں۔ غم شبیر اور مجھ کو ولائے مرتضیٰ دے دو، غم شبیر اور مجھ کو ولائے مرتضیٰ دے دو، نہیں میں مانگتا جنت مجھے بس کر نہیں میں مانگتا جنت مجھے بس کر بلا دے دو، میں یہ ہوں جانتا کہ ہے جاگیر اکبر کی، خدا کے نام پہ کر دو میری یہ آرزو پوری، دفن کے واسطے اکبر کے قدموں میں جگہ دے دو، دفن کے واسطے اکبر کے قدموں میں جگہ دے دو، بابا ہو کربلا پھر سے تو دیکھوں میں تیرا لشکر، شہادت کا شرف پاؤں وہاں بن کر تیرا نوکر، جسے منظور کر لے با وفا ایسی وفا دے دو، جسے منظور کر لے با وفا
ایسی وفا دے دو. اللهم صل على محمد وآل محمد. قبر صغر کی بنانے میں بہت دیر لگی. قبر صغر کی بنانے بہت دیر لگی. شاہ کو ایک چاند چھپانے میں بہت دیر لگی. ہر قبر صغر کی بنانے بہت دیر لگی. کچھ قدم دور ہے بازار سے دربار، مگر کچھ قدم دور ہے بازار سے دربار، مگر پھر بھی شہزادی کو آنے میں بہت دیر لگی. پاک مولا باب الحوائج کی ذات پر بلند تر صلوات. اللهم صل علی محمد وآل محمد. میرے امام زمانہ تیرے زمانے میں میں خرچ ہو گیا رزق کمانے. میرے امام زمانہ تیرے زمانے میں میں خرچ ہو گیا رزق کمانے میں. نہ اشک صادق نال اجل میرا مولا، تو میں کامیاب نہیں ہوا تجھے بلا. پاک مولا امام مجلس کی ذات پر بلند تر صلوات. اللهم صل علی محمد وآل محمد. بار دیگر باواز بلند صلوات. اللهم صل علی محمد وآل محمد. پھر زخم نہ کھل جائیں کہیں آل ابا کے، پھر زخم نہ کھل جائیں کہیں آل ابا کے. جلتے ہوئے خیموں کی وہی شام نہ لکھنا، پھر زخم نہ کھل جائیں کہیں آل ابا کے. جلتے ہوئے خیموں کی وہی شام نہ لکھنا، اور ماتم جو نہ کرتے ہو حسین ابن علی کا، اس شہر کے لوگوں میں میرا نام نہ لکھنا. اپنی زبانوں کو معطر کریں اور ایک بار آوازیں بلند صلوات. اللهم صل علی محمد وآل محمد. اور میں دعوت سخنوں کا سید علی حسن نقوی سے کہ بارگاہ محمد و آل محمد میں گلہائے حضرت پیش کریں. اپنی زبانوں کو معطر کریں اور ایک بار آوازیں بلند سلام کریں. اللهم صل علی محمد وآل محمد. محمد بلند سلام. اللهم صل علی محمد محمد. رائے حق کا بہت ہے کٹھن راستہ، راستے کے لیے رانما چاہتا. رائے حق کا راستے کے لیے رانما چاہتا. رائے کا بہت ہے کٹھن راستہ، راستے کے لیے رہنما چاہیے. خلد کے راستوں کو ہے وہ جانتا، اس ولی کا ہمیں آسرا. کیا بات ہے،
کے سوا کوئی سپنا نہیں معرفت کے سوا کوئی سپنا نہیں وہ اکیلا سا گھر ہے جہاں پر کوئی آور نہیں کوئی اپنا تم سے ملنے لہد میں علی آئے گی تنہائی میں اور کیا ان میں مومن تو کوئی نہیں آ رہا ان میں مومن تو کوئی نہیں آ رہا او یقین میں کوئی بھی مومن نہیں اس منافق کا یہ کاٹتی ہے گلا یہ زلف کار ہے ہاتھ بھی دست شیر
منتقل ہونے میں اور کسی نارمل مولا کے منتقل کے مرنے میں زمین آسمان کا فرق ہے. تو ہمارا عقیدہ یہ نہیں ہے کہ منکر اور نکیر آتے ہیں, ہمارا عقیدہ کچھ اور ہے. آئے میری لحد میں منکر کی کیا مجال, منکر سے ہمیشہ ہماری لڑائی رہتی ہے. سو جب ہم دنیا میں لڑائی ہے تو پھر آخرت میں بھی لڑائی ہے. آئے میری لحد میں منکر کی کیا مجال, چھیڑے میرے عقائد اور پوچھے کوئی سوال. میری لحد میں مبشر و بشیر آئیں گے اور حق کے بلی کی لے کے تحریر آئیں گے اور آمد ساقی کوثر کی خبر سنائیں گے, کیونکہ ہمارا یقین ہے کہ مولا کی کرسی لگتی ہے. آمد ساقی کوثر کی خبر سنائیں گے اور میری لحد معطر و پر نور ہو گئی, جتنی بھی دوری تھی سب دور ہو گئی. میں نے ساقی کوثر کے قدم پاک چوم کر نعرہ علی لگایا مستی میں چھوم کر. مولا میں بہت عاجز و گناہگار ہوں لیکن تیرے پسر شبیر کا آزادہ نشان ماتم ہی کافی تھے میری شفاعت کے لیے, کہ خود پاک سیدہ آئی میری شفاعت کے لیے. پاک سیدہ طیبہ طاہرہ کی ذات پر بلند تر صلوات پڑھیے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. بار دیگر باواز بلند صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. علی کا ذکر ہے چہرے نکھارنے والا, علی کا ذکر ہے چہرے نکھارنے والا, علی کا ذکر ہی چہروں کو زرد کرتا ہے. جن کے زرد ہوتے ہیں انہیں پتا ہے اور جن کے نکل جاتے ہیں وہ بھی ہم جانتے ہیں. علی کا ذکر ہے چہرے نکھارنے والا, علی کا ذکر ہی چہروں کو زرد کرتا ہے اور علی کا ذکر مقنص کے بس کی بات نہیں. علی کا ذکر محمود مرد کرتا ہے.